बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं तहसील खानपुर में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप कानूनदान हैं। मेरे साथ मौजूद हैं बिलाल सफदर रहमानी साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट। आप साबका जॉइंट सेक्रेटरी 2021-22 रह चुके हैं और आप मौजूदा जनरल सेक्रेटरी 2022-2023 हैं। तो आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, बार में डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे और आप अपने टेनोर में क्या डेवलपमेंट करवाएंगे। तो आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले तो मुबारकबाद, अल्लाह पाक ने आपको कामयाबी दी। सर, अगर हम तालीम के हवाले से बात करें तो दुनिया के अंदर जितने लोगों ने कामयाबी हासिल की है तालीम की वजह से की है, तो आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? आपका तालीमी सफ़र कैसा रहा? मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैंने अपनी इब्तदाई तालीम इसी शहर से ही की है, सिटी कानपुर से, और प्राइमरी भी मेरी अपना यही स्कूल से है, बिल्कुल साथ ही स्कूल तरक्की तालीम से, और मेरी जो सरकारी स्कूलों से तालीम हासिल की है अल्हम्दुलिल्लाह टाटों पर बैठकर। ठीक। और मैट्रिक जो है वो तरक्की तालीम स्कूल यहाँ पे मॉडल टाउन में है, दूसरा इनका जो हिस्सा है वो वहाँ से की है। ठीक। और अपना कॉलेज जो है ये डिग्री कॉलेज था। असल में ना थोड़ी सी मेरी आवाज़ भी जो है ना वो जी। आपको महसूस हो रहा होगा हाँ जी, बिल्कुल, जो गला गला थोड़ा सा ख़राब है था। मेरा, जी। इसलिए मैं इसमें से माज़रत चाहूँगा जी। कि वो मेरी आवाज़ को थोड़ा सा बस मुझे इसी तरह बर्दाश्त करना। ठीक। तो ऐसे मैंने जो मतलब मैट्रिक के बाद जो तालीम हासिल की है FA BA मेरी डिग्री कॉलेज से है। ठीक। और उसके बाद लॉ जो मैंने है वो सिंध मुस्लिम लॉ कॉलेज कराची से किया है। ठीक सर। और मास्टर भी किया हुआ है, डबल MA हाँ। MA IR किया हुआ है। उसके बाद MA सियासियात भी है। ठीक। LLB उसके बाद तो MA करने के बाद ही मैंने LLB स्टार्ट किया था। ठीक। 2016 में मैं यहाँ इस बार में जो है वो एज ए मेंबर बनकर अपनी प्रोफेशनल लाइफ को शुरू किया था। ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह 2020 में मुझे दोस्तों ने मोहब्बत दी और इलेक्शन के लिए तैयारी कराई मेरी। 2021 में मैंने इलेक्शन कंटेस्ट किया और जॉइंट सेक्रेटरी अकेला अपने ग्रुप से जीता। माशाअल्लाह। फिर 2022 में अभी जो इलेक्शन हुए इसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह हाईएस्ट वोट लेकर मैं जनरल सेक्रेटरी बना। दोस्तों ने मोहब्बत किया, उनका एहसान मंद और इंशाल्लाह रहूँगा भी सही। और जो मामला चल रहे हैं वो खैर टीम के ही हैं, बाहर के भी मामलात हैं। कोशिश कर रहा हूँ कि जो चैम्बर के हवाले से वकला साहबान जितने परेशान हो रहे हैं जी। तो वो कोशिश है मेरी कि मैं ये चैम्बर का मामला आसानी से हल कर सकूँ। और बात भी चल रही है, इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है ये मसाइल हल हो जाएंगे। ठीक। सर, वकील बनने का शौक़ आपको खुद था या आपके वालिदैन ने कहा कि आपको वकील बनना है? असल में मैट्रिक के बाद जो है मेरे अपने रिलेटिव ब्लड रिलेशन 7 मामू जो हैं वो वकला हैं, इसी बार में हैं। अच्छा। और उनका मेरे ऊपर प्रेशर था कि आपने वकील बनना है। तो बस प्रेशर में ही मतलब बन भी गए और अल्लाह ताला ने ये प्रोफेशनल भी दे दिया। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक चल रहा है मामला। सर, एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए, क्या देखते हैं एज अ कानूनदान आप? अपने क्लाइंट के साथ मुखलिस रहे। ठीक। सबसे जो बड़ी चीज़ है वो सच का वो गलत गाइड ना किया जाए और ना ही किसी चीज़ का उसे धोखे में रखा जाए। जो कि हमारे मेरे भाई हैं वो भी चंद एक, अक्सरियत तो नहीं, चंद एक ऐसे हैं जो कि मतलब गलत बयानी करके और मामलात करके जो है ना वो अपने मामलात को सीधा करते हैं, हालांकि ये नुकसान करते हैं वो अपना। तो मैं तो यही चाहूँगा और मेरा मशवरा भी यही है कि अपने मामलात को, अपने क्लाइंट को बिल्कुल सही तौर पर आगाह किया जाए उसके केस के हवाले से। यही बेहतर भी है और अल्लाह का ये मतलब हमारे लिए बेहतरी और रोज़ क़यामत हमसे जो मामलात हैं वो हमारे लिए अच्छे भी होंगे। ठीक। क्योंकि ये एक इबादत भी है। बिल्कुल। ये पेशा। बार और बेंच के ताल्लुक को किस तरह बेहतर किया जा सकता है मज़ीद? बार और बेंच का जो कशीदगियाँ होती हैं वो सिर्फ उनके फैसले जात में और उनके जो मामलात हैं गलत फैसला करना या वो किसी को रिलीफ में मामलात में ना मतलब आने देना। तो बकाया तो मामला ठीक है, जजेस बिल्कुल बहुत अच्छे होते हैं, वो ज़ाती तौर पे उनको नहीं मतलब मामलात ना ही गरज होती है, वो तो पर्सनली तौर पे उनका कोई इशू नहीं होता। बस यही होता है कि जो पेपरों ने जो मिसले हैं या जो फाइलें हैं उन्हीं की बेस पर उन्होंने फैसला करना है। अब वो हमें पसंद ना आए तो हमारा बेंच के साथ ताल्लुक ख़राब हो गया। अगर वो हमें पसंद आ जाए फैसला तो हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। बेंच और बार और बेंच हमेशा एक दूसरे के साथ लाजिम व मुल्ज़िम है, ये अलग हो ही नहीं सकती। पाकिस्तान की अदालतों में केस सुस्त रवि का शिकार हो जाते हैं, इसकी क्या ख़ास वजह है? इंसाफ सुस्त है, स्लो हो रहा है, जिसकी वजह से तादाद बढ़ रही है केसों की।
اس وجہ سے جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے وہ بھی انسان ہے، ان کے پاس بھی وہی معاملات ہیں مائنڈ میں، تو اسی وجہ مجھے تو یہی وجہ نظر آئی ہے کہ زیادہ تعداد ہونے کی وجہ سے اور انصاف نہ ملنے کی وجہ سے یہ معاملات بڑھ رہے ہیں ٹھیک، ہمارے۔ وکیل معاشرے کی اصلاح کے لیے کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ وکیل سب سے پہلے تو یہ کریم آف سوسائٹی ہوتے ہیں، انہی کے معاملات جو ہیں ہمارے، اگر یہ اچھے طریقے سے اپنے معاملات کو مظلوموں کو، غریبوں کو، یتیموں کو، بے سہارا کو اگر سپورٹ کریں گے تو انشاءاللہ یہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی مانند سمجھے جائیں گے، نہیں تو معاملات تو چلتے ہی رہیں گے، دنیا داری ہے تو چلتی رہے گی۔ انہی کو میری اپنی طرف سے تو یہی کوشش ہے کہ مجھے اللہ نے موقع دیا تو میں ان لوگوں کا ساتھ ضرور دوں اور مافیا کو جو ہے وہ پکڑ بھی قانون کے دائرے میں لاؤں، اور قانون کی گرفت سے وہ دور تو نہیں ہے، کوئی بھی دور نہیں ہے، تو ان کے اوپر گرفت ہونی چاہیے، چاہے مافیا وہ کتنا بڑا کیوں نہ ہو۔ جی، اب ہمارے معاملات میں ریسنٹلی جو ہے سب سے بڑے مسائل جو ہے وہ کھاد مافیا ہے، اس کے بعد اللہ آپ کا بھلا کرے دوسرے نمبر پہ جو ہے لینڈ مافیا ہے، ریت مافیا ہے، ناجائز تجاوزات ہیں، کتنے سارے اس کے علاوہ اور مسائل ہیں۔ تو میری یہ کوشش ہے کہ بھی میں ان چیزوں کو اگر اور زیادہ بھی نہیں تو کچھ بہتری کی طرف اپنی بار کے حوالے سے کچھ کر سکوں، اور انشاءاللہ اچھے عزائم کے ساتھ ان کی طرف جا بھی رہا ہوں، کوشش بھی کر رہا ہوں کہ معاملات کو میں اچھے طریقے سے ان کو ڈیل کر سکوں۔ اللہ میری مدد کرنے والا دوست میرے ساتھ ہے، انشاءاللہ ضرور اللہ کامیاب کرے گا۔ خانپور بار ایسوسی ایشن میں وکلا کے کیا مسائل ہیں جن پہ آپ کا فوکس ہے کہ ان کو لازمی حل ہونا چاہیے؟ سب سے پہلا مسئلہ تو ہمارا جو ہے وہ وکلا صاحبان کے لیے چیمبر کا ایشو ہے، جو کہ لازمی حل طلب ہے، اور انشاءاللہ اس پہ کوشش بھی چل رہی ہے، انشاءاللہ ضرور حل ہو جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ جو معاشی طور پہ ہمیں پرابلمز ہیں وکلا کے حوالے سے، وہ یہی ہے کہ جو ینگ وکلا ہیں ان کے پاس مطلب کام جو ہے وہ کم ہے، تو اسی کے لیے کچھ نئی تجاوزات لانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی اچھا سا ایک نظام لے آئیں تو ینگ وکلا بھی ان میں ابلائج ہو سکے۔ تحصیل خانپور کو ضلع بنوانے کے لیے وکلا برادری کوئی کردار ادا کر رہی ہے؟ ضلع بننا چاہیے نہیں، آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں جی، یہ سابقہ پہلے ضلع ہی تھا، نواب صادق صاحب کے دور کا یہ ضلع ہی ہے خانپور، تو جنکشن بھی تھا یہ، تو اسی حوالے سے اس کی جو پہلی کنڈیشن ہے ہمارا، ہم نہیں چاہتے کہ ضلع بنائے، جسے بحال کرنا ہے انہوں نے، نہ کہ اسے بنانا ہے، کوئی نیا کام نہیں ہے یہ ضلع بنانا، یہ بحال ہوگا۔ سابقہ پہلے اس کی جو نوعیت تھی وہ ضلع ہی تھا، تو ہماری انشاءاللہ یہی کوشش ہے کہ جہاں تک بھی ہو سکا ہم اس کے لیے کوشش بھی کریں گے اور اسی کے لیے آواز بھی اٹھائیں گے، اور الحمدللہ اٹھا بھی رہے ہیں۔ خانپور کے سیاستدان خانپور کی ڈیولپمنٹ کے لیے کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، پارٹیوں کی سیاست ہوتی ہے، اوپر اب 3-4 پارٹی ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے وہ کون سی ہیں، تو جو بھی آتا ہے ظاہر سی بات ہے ووٹ لے کر عوام کی پسند سے ہی آتا ہے، وہ ظاہر سی بات ہے کام تو کرنے پڑیں گے، جو کام نہیں کرے گا تو نیکسٹ پھر وہ اپنا بائے بائے سمجھے، اور یہی روٹین چلی آ رہی ہے، کام تو ہوتے ہی رہتے ہیں خانپور میں، بس تھوڑے سے سیوریج کے مسائل ہیں، انشاءاللہ وہ بھی بہت جلد حل ہو جائیں گے، اللہ خیر کرے گا۔ ٹھیک ہے، ادب کے حوالے سے بات کریں تو آپ کو ادب کا کس حد تک لگا ہوا ہے؟ ادب، اس بارے میں آپ سے یہ بات ہی کہوں گا کہ ہمارا ادب جو ہے وہ ہمارا تاریخی ورثہ، ہماری ثقافت، اسی پر اگر ہم کوشش کریں اور اسی کے لیے ہی اپنی فلاح و بہبود میں معاملات کو اچھا کریں تو یہ ہمارے لیے زیادہ بہتر ہے کہ ہم اپنی ثقافتی جو ہماری مطلب معاملات تھے جو گزر گئے ہیں انہیں کے اوپر ہمارا فوکس رہنا چاہیے، ان کو ہی اجاگر کیا جائے۔ ٹھیک، ٹورزم کا آپ کو کتنا شوق ہے؟ پاکستان کے کون کون سے شہر آپ کو اچھے لگتے ہیں؟ مجھے ٹورزم کا بھی بہت زیادہ شوق ہے اور کرتا بھی رہتا ہوں۔ مجھے سب سے زیادہ جو ہے اسلام آباد اور اپر سائڈ سے جو ہے مطلب نوی، ناران، کاغان، جو ہمارے ٹھنڈے علاقے ہیں، ظاہر سی بات ہے سب کو وہی پسند ہے، مجھے اکیلے کو تو نہیں۔ ٹورزم کے لیے وہی ہے، کوئٹہ ہے، وہاں پر مطلب وہ بھی کچھ گھومنے کے لیے ٹھیک ہے، سیر و سیاحت کے لیے۔ آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ ایک اچھا انسان بن جانا وہ کامیاب ہے، ضروری نہیں کہ ہمیں عہدے ملے گی، یہ عہدے جو ہوتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ ہوتا ہے، لیکن اچھا انسان بن کر اپنے آپ کو پیش کرنا معاشرے میں، یہ کامیاب انسان ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کی اس کامیابی کے سفر میں دوستوں کا، اساتذہ کا، والدین کا کتنا ساتھ رہا؟ میری والدین کی دعائیں میرے ساتھ تھیں، ان کی میرے ساتھ محبت، میرے دوستوں کا لگاؤ، میرے دوستوں کا دن رات میرے لیے ورک کرنا، کوشش کرنا، یہ بہت معنی خیز تھا۔ معاملات جو چلے ہیں ہمارے، یہ سب دوستوں کا، اور اللہ کے بعد اگر کوئی میرے نیچے کام مدد کرنے والے تھے وہ میرے دوست تھے۔
ٹھیک، آپ کس طرح کے کیس ہینڈل کرتے ہیں اور خانپور شہر میں کس طرح کے کرائمز زیادہ ہوتے ہیں؟ میں زیادہ تر فوجداری کرتا ہوں، کرمنل کیسز ہیں میرے پاس، اور دوسرے نمبر پہ یہ کرمنلی معاملات ہیں جو ہمارے چوری ڈکیتی یہ وارداتیں جو ہو رہی ہیں سب سے زیادہ خانپور میں جو ہے نا پریشانی کا سبب بنتے ہیں۔ ٹھیک، آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، خانپور کی عوام کو، وکلا برادری کو آپ کا ایز اے قانون دان، ایز اے جنرل سیکرٹری کیا میسیج ہے؟ میرا خانپور کی عوام اور وکلا صاحبان کے لیے یہی میسیج ہے کہ جو بھی ہماری پریشانی ہے، جو بھی معاملات ہیں ہمارے، سب سے پہلے تو اللہ سے اپنی جو ہے وہ مدد طلب کریں۔ اس کے بعد جو معاملات ہیں میں جتنا کر سکتا ہوں انشاءاللہ میرے پاس آئیں، میرے دوست ہیں، میرے بھائی ہیں، میرے شہری ہیں، جو بھی معاملات ہیں، پریشانی ہیں، میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ میں ان کی مدد کر سکوں، ان کو اچھا سا حل کوئی ان کا نکال سکوں۔ بقایا اللہ مدد کرنے والا ہے، کوشش انسان کر سکتا ہے، مدد رب نے کرنی ہے۔ انشاءاللہ میں یہی پیغام دوں گا کہ جو بھی دوست پریشان ہیں انشاءاللہ رابطہ کریں، میں پوری بھرپور کوشش کروں گا کہ ان کی مدد کر سکوں۔ ٹھیک، تھینک یو سو مچ۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا۔ بلال صفدر رحمانی صاحب سے ہم بات کر رہے تھے قانون کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے اور بار میں ڈیولپمنٹ کے حوالے سے۔ ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔